السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ابھی یہ خبر پہنچی حضرت سرکار حضور مفتی مجیب علی صاحب قبلہ شہباز دکن رحمۃ اللہ علیہ کے تعلق سے، اللہ تبارک و تعالی حضرت کے درجات مزید بلند فرمائے۔ حضرت رحمۃ اللہ تعالی علیہ کی شخصیت محتاج تعارف نہیں۔ سرکار مفتی اعظم ہند حضور مفتی مصطفیٰ رضا خان رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے خلافت کا پانا، اور پھر سرکار مفتی اعظم ہند رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مشن کو آگے بڑھانے کی بھرپور کوشش کرنا اور اسی میں اپنی زندگی وقف کر لینا، یعنی عقائد اہل سنت کے پروپگیشن میں اپنا وقت صرف کر لینا، یہ بہت بڑی خدمت ہے حضرت کی۔ الحمدللہ اللہ تعالیٰ کے فضل سے کافی پروگرامز حضرت کے زیر نگرانی کرنے کو ملے، حضرت کی اجازت سے اور حضرت کی سرپرستی میں کئی پروگرامز حیدرآباد شہر اور اس کے اطراف میں ہوئے، اور ہر مرتبہ الحمدللہ پروگرام کے بعد حضرت کی شفقت اس طرح پائی کہ ایسا محسوس ہو رہا تھا کہ ہمارے اکابر یہ واقعی میں اصاغر نواز ہوتے ہیں، اور ان کے پاس بیٹھنے سے دل کو جلا ملتی تھی، یعنی ایک عجیب سی خوشی محسوس ہوتی تھی، حضرت کے بیان سنتے وقت ایک تازگی محسوس ہوتی تھی، ایمان میں اور مضبوطی پیدا ہوتی تھی۔ اللہ تبارک و تعالی حضرت کے درجات مزید بلند فرمائے اور حضرت کو نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا قرب عطا فرمائے۔ حضرت کے جانشین حضرت علامہ اویس رضا صاحب قبلہ کو اللہ تبارک و تعالی مزید ہمت مزید قوت عطا فرمائے تاکہ اس مشن کو اور بھی مستحکم کیا جائے۔ آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔